آنکھوں کو وہ بڑے ہی خوبصورت انٹرٹین کرنے کے لیے اور شو میں بہت ہی پیارے گانے سنانے کے لیے ہمارے یہاں موجود ہیں جو کہ پی ایچ اے کے اور اس کے علاوہ کافی اچھے اچھے انہوں نے پیپو پہ پرفارم کیا پی ٹی وی میں اور ہر مارننگ شو میں تو ان کو میں بلانا چاہوں گی ہمارے پاکستان کے بیسٹ ڈرامر سنگر ثاقب علی شیر آپ سب کی تالیاں بھی چاہیے بڑی Oh,